بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے دیکھنے سننے اور چاہنے والے جہاں کہیں بھی ہوں گے خیر و خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان کے اندر رکھے. آپ دوستوں کی دعاؤں اور اللہ پاک کے کرم سے میں بھی ٹھیک ہوں. آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ دوست دیکھ بھی سکتے ہیں, بہترین قسم کا چکی والا دمبا ہے جو کہ فار سیل ہے. اس کی ساری ڈیٹیل اسی ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو دیکھنے کو ملیں گی. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ دوستوں سے یوزول چھوٹی سی ریکویسٹ, جو دوست چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں. جی ہاں دوستو, ترکی دمبا بہترین صحت مند زبردست قسم کا چکی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, بہترین قسم کی ہے یہ. بغیر کانوں والا ہے, چھوٹے سے کان ہے اس کے, ہیلدی ہے, تیار ہے, صحت مند ہے, بیماری سے پاک ہے, کوئی عیب نہیں. ابو ذر غفاری کراچی کے اندر یہ موجود ہے. دو دانت ہوا ہے ابھی 20 دن پہلے. وزن بھی بہترین ہے, 50 سے 55 کے جی. گوشت پہچان والے حضرات رابطہ کریں, جو فالتو ہیں چسکے والی پارٹی ہے وہ. اس کے اونر کا کہنا ہے دو رہیں, 70,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے. 0306260431 اس پہ رابطہ کر کے آپ دوست مزید ڈیٹیل بھی لے سکتے ہیں. شکریہ.